بی آ دی آئی میری نسالی مک گئی میں مومنا گھر بھی دیا لٹا بسم اللہ والے گھرانے کو زندہ نشان بسم اللہ کرا تھوڑی زندگی ہوئے شام نہ ہوئے آشا نہ رولڑا علی دیا نوہا دے دیا رومڑا ہے بیٹھے ہو مولا تری عبادت قبول فرماوے میں نے مصائب نال پیارے ڈامی دا دیا کرم ہوا سوے نیزے تے سورے جا کوئی بے غیرہ تیر مریندا ہے کوئی پتھر کوئی ظالم نیزہ مریندا ہے کوئی تلوار بڑا چا صحیح جس کمینے نو کوئی شے نہ ملے ہا کرم ریت چا کے زخماں تے سٹے ہا او نرم دل مومن ہو آخر سکی بھین آئی علی دی دھی نے خیمے دا لڑ ہٹایا ہے آلیا سائن ڈٹھے پھرا نظر نہیں آیا سو جان دا ہجوم وہ میں صدقے اوباما پرے دلی پتھر تا کوئی نہیں علی دی دی حکم دیتا ہے زمین اچھی ہو میں پھرا دا سجدہ ویکا شہید اعظم دی آواز آئی ہے زمین جھکی ہو اجا شام بہت دور اس ویلے کربلا دی زمین ہل گئی ہے آواز دے مظلومہ دس میں کے دی منا امام فرمین شام جدہ بار بار امام فرمایا شام بڑے ذاکر گھر بندے بیٹھے ہو قرآن سنن والے اس ویلے علی دی دھی دی آواز یہ زمین میں زینب میں جانا تھے شام میں پیا دیا اچھی ہو غیرت مندو جی میں جوتے حضر ونال کستا پیا خنجر تلے گردن نوہر کا ڈیکے فرمین دن اوہے کر جی میں میری بھیل دا ہوں صدقے ہو بابا تواری حیاتی ہوئے اللہ باوے ہو جا وانے میں کھو جتے کری رہیے اچھی جائے تے جتے کستا رہ گیا ہے جھکی جائے ظاہر بندر گواہی دے سن اچھی جاتے کھڑ گیا دیا ہے بے پڑھ نماز بے بھیڑ دی مجبوری آدھی کھڑیے کلہ مریدہ پیئے بے غازی موڑیا گیا ہے چادر ہو ریا میں کفن پاوا بے بھیڑ دا واس نہیں لگ دائی وے اوے میرا نواب ویر میں نوکر میں نوکر آسان میں تابدہ میں نوکر آبابا چونکہ مجلس دی منظوری ہے میرے عزیز دی میرے بھائی دی پھوڑی بچھائی پاک سینڈ قبول کرے روندے بیٹھے ایک بین ہو رکھنا چاہتا بی بی آدھی آئی میں گائی شام اوے گائی شام سنی دیئے جنگے ڈاڑھے تک موڑ آدھی آئی میں کلی نہیں میرے نال اکبر دی اممہ کہہ دے وے میں سنی آئی شام دے رزیل لوگن میں زینب آپ لتھی خاتون دی تھی مومنہ ایک حکم دے نال لہائی گئی تے کئی راوی لکھ گئے ترائے دی پورے بی بی شام دے باہر
ਕੋਈ ਰਾਵੀ ਲਿਖ ਗਏ ਤ੍ਰੈਣੀ ਪੂਰੇ ਬੀਬੀ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਹਰ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਬੰਦ ਪੜਾਏ ਅਸਾਂ ਝੱਲੇ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨਾ ਬੇਗੈਰਤ ਹੈ ਹੁਕਮ ਉਠੀਏ ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਪੂਰੀ ਸ਼ਾਮ ਸਜਾਈ ਗਈ ਰੋਂਦੇ ਸਵਾਸਤੇ ਆਏ ਸਵਾ ਲੱਖ ਬਦਮਾਸ਼ ਤੇ ਮਜਮੇ ਵਿੱਚ ਬਿਨ ਚਾਦਰ ਸੈਂ ਟੁਰਈ ਹੱਕੇ ਰੋਣ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਫਿਦਾਰ ਹਾਂ ਸਵਾ ਲੱਖ ਬਦਮਾਸ਼ ਦੇ ਮਜਮੇ ਵਿੱਚ ਮੁਮਿਨਾ ਬਿਨ ਚਾਦਰ ਸੈਂ